बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। ये तय हो गया कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और अपने वो जो 5 दीगर इत्तेहादी हैं उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को और तमाम ताकतवरों को प्रेशर में रखना है, बल्कि प्रेशर डाल के रखना है। यही वजह है कि मुतफ़िक़ा तौर पर, जी हाँ, चाहे कौमी असम्बली हो चाहे सूबाई असम्बली हो, उससे इस्तीफ़े की ऑप्शन भी सामने है। ये बहुत बड़ा सरप्राइज़ होगा। उन्होंने कहा नहीं, हमने झुकना नहीं है, अपनी ग्राउंड्स को बेहतर तरीके से मजबूत करना है। और ये हर तरफ से शुरू हो गया जी, और ये कोई छोटी बात नहीं है। ठीक है, इसकी तफसील मैं आपको बताता हूँ कि किसने ये ऑप्शन रखी है। जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने कमाल कर दिया है। जज अपने असल काम पर आ गए हैं। उन्होंने फैसला कर लिया कि मैंने क्रीज से बाहर आके खेलना, और वो खेले हैं क्रीज से बाहर आके। कमाल कर दिया, मज़ा आ गया। मेरा ख्याल है कि इस आज की समात के बाद दुनिया भर में पाकिस्तान की जो दर्जा बंदी है ना, 136वां नंबर है, मेरे ख्याल है कोई 10 दर्जे कम ही हुई होगी। पाकिस्तान की जुडिशरी को आज इज्जत ही मिली होगी जो उन्होंने कर डाला है। और मेरे पास कुछ इंसाइट्स भी हैं उसके हवाले से, वो मैंने आपको बताना है। 2 रोज़ पहले इजलास हुआ था जिसमें चारों वज़रा आला, गिलगित बल्तिस्तान के वज़रा आला भी थे और माहौलियात के ऊपर था। उसमें फड्डा हुआ है सर, ये रिपोर्ट हुआ है सरफराज बुगटी साहब वज़ीर आला बलूचिस्तान और वज़ीर आला KP के अली अमीन गंडापुर के दरमियान। और किस मौजू पे उसकी डिटेल्स आपके साथ बतानी है। इमरान खान साहब को उनके तादी दमादम मस्त कलंदर का मशवरा दे रहे हैं। पता तो है कि इस वक्त जो इस पोजीशन पे है दमादम मस्त कलंदर, वो इमरान खान साहब ही कर सकते हैं। ये भी बड़ी ज़बरदस्त खबर मेरे पास आई है, वो भी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। रिक्वेस्ट, तफसील में जाने से पहले कि चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, इसके लिए सब्सक्रिप्शन का बटन दबा दें ताकि मेरा और आपका रब्ता बन रहे। अगर बेल आइकन दबा देंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। अच्छा जी, अख्तर मेंगल साहब, एक पूरी हिस्ट्री आप बड़े अच्छे से जानते हैं। थोड़ा सा माजी करीब था, इमरान खान साहब के इत्तेहादी थे, फिर रजीम चेंज में जरदारी साहब उनको अपने साथ बिठा लिया, शहबाज शरीफ साहब ने अपने साथ बिठा लिया, फिर वो चले गए। उनका मुतालबा ये था कि हमारे बुनियादी मुतालबात नहीं माने, और जो हकीकत भी है अख्तर मेंगल साहब के बुनियादी मुतालबात नहीं माने गए थे, जिस वजह से वो इमरान खान साहब के साथ इत्तेहाद में थे। इससे पहले भी नहीं माने, क्योंकि वो मुतालबात ऐसे हैं जो हुकूमतों के बस में नहीं है, वो पाकिस्तान के इदारों के बस में है। ठीक है, वही है जबरी गुमशुदगियाँ और ये तमाम चीज़ें, इसको एक सर्टन तरीके से एड्रेस होना है। तो अब वो अलहदा हो गए, तो अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उस वो जो अपोजिशन इत्तेहाद है उसके अंदर वो शामिल हैं। और आज उन्होंने जो कह दिया, बलूचिस्तान की बहुत तगड़ी आवाज़ है, पब्लिक पावर बहुत ज़्यादा है इनके पास। वो कहते हैं, उन्होंने इंडिकेट किया है, उन्होंने कहा इमरान खान दमादम मस्त कलंदर का ऐलान करें, हम साथ खड़े हैं। और ये बलूचिस्तान से आवाज़ है। मतलब इमरान खान साहब को हर तरफ से सपोर्ट भी किया जा रहा है, पुश भी किया जा रहा है। पुश किया जा रहा है हुकूमती जबर और पाबंदियों की तरफ से, कि जिस तरीके से जबर किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, जिस तरीके से पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं इदारों की तरफ से, जिस तरीके से जिसने अपना हिस्सा जो डाला है, ऊपर से जेल की समातों में दीवारें खड़ी कर देना, ये तमाम छोटी चीज़ें नहीं हैं। ज़िमनी इंतखाब धांधली पर गिरफ्तारियाँ हो जाना, ये कुछ छोटी चीज़ें नहीं। तो एक तो वो कहते हैं ना, वो रद्द अमल पे एक पुश है। दूसरा ये जो आवाज़ है ना, ख़ुसूसन बलूचिस्तान से, ये बहुत ज़्यादा पुश हो गया। महमूद अचकज़ई, जी हाँ, अब बड़ी पब्लिक गैदरिंग रखते हैं। दूसरा, अब अख्तर मेंगल साहब की आवाज़ आ गई है, और जो इनको मुसलसल कह रहे हैं इमरान खान साहब आप आगे बढ़े, हम आपके साथ हैं। तो अब डिपेंड करता है इमरान खान साहब पर वो कैसे करते हैं, क्योंकि दमादम मस्कर अंदर की ऑप्शन बाकी इमरान खान साहब के पास है, और एबिलिटी भी इमरान खान साहब के पास है, क्योंकि अभी मैंने आगे चल के कुछ और चीज़ें बतानी। हाँ, इमरान खान साहब क्या करते हैं ये वो डिसाइड करेंगे। दूसरा, अख्तर मेंगल साहब ने, मेरा ख्याल है गालबन इद्दत पे निकाह वाले केस के रेफरेंस पर उन्होंने बात की। उन्होंने कहा है, कमेंट किया है अख्तर मेंगल साहब ने कि तो इस्टेब्लिशमेंट तो मियाँ बीवी के मामलात में भी दखल अंदाजी करती है। बड़ी बात है। उन्होंने अपनी सोच जो सियासी फ़िक्र है उसको पूरी तरीके से आश्कार किया है, क्योंकि इसी के साथ एक दूसरे इत्तेहादी भी है ना, क्योंकि अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता अरकान जिस बैनर के नीचे है उसका नाम है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, उसके सरबराह कह रहे हैं, उसके सरबराह साहब ये कह रहे हैं कि PTI के हिमायत याफ्ता जितने भी अरकान असम्बली है ना, हामिद रज़ा साहब की बात कर रहा हूँ, हामिद रज़ा काज़मी साहब की बात कर रहा हूँ, उन्हें कहा जितने भी हैं ना, वो तमाम के तमाम मैं मशवरा देता हूँ असम्बलियों से इस्तीफ़ा दे दें, चारों सूबाई असम्बलियों से और कौमी असम्बली से। मेरा मशवरा ये है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह हामिद रज़ा साहब कह रहे हैं
کہ میرا مشورہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے تمام حمایت یافتہ اراکین، اور وہ کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے لیے میں پہلا شخص ہوں گا جو استعفیٰ دے گا. یعنی انہوں نے اپنا ذہن بتا دیا. مطلب یہ سوچ ہے پارٹی کے اندر. حامد رضا صاحب کہہ رہے ہیں بینگ اے سربراہ، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس سوچ کے ساتھ ہوں کہ اس ٹائم استعفیٰ دینا چاہیے. تو یعنی کہیں سے بھی ہلکا نہیں آ رہے، مکمل طور پر فیصلہ کر لیا گیا کہ ایک پش اور پریشر کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. اب آؤں ایک دوسری خبر، ارشد شریف صاحب سے متعلق میں خبر دے دیں، پھر میں آپ کو دیگر خبریں آپ کو بتاتا ہوں. ارشد شریف صاحب سے متعلق یہ خبر یہ ہے کہ ان کے قتل کیس پہ پروب کے لیے نا حامد میر صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دی تھی کہ ایک عدد جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ تشکیل دیا جائے تاکہ پتہ چل سکے، کیونکہ کیس بالکل فریز کر دیا تھا. مقصد یہ بھی تھا کہ درخواست میں بتائیں، کیونکہ سپریم کورٹ میں آلریڈی یہ درخواست ہے نا، مگر ایک پراسراریت ہے جو سپریم کورٹ اس کیس کو ٹیک اپ نہیں کر رہی. تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تاکہ بتایا جائے سپریم کورٹ پہ آپ پہ کتنا اعتماد ہے، اسی بارے ان کا کرنٹ بھی چیک کر لیا جائے. اور آج سماعت تھی، سماعت سے مراد اس پہ پروب ہو رہا تھا کہ کیا کرنا ہے. تو ارشد شریف قتل کیس پر جوڈیشل کمیشن انکوائری کے حوالے سے مگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے اعتراض لگا دیا، اور بالکل صحیح اعتراض لگایا ہے. انہوں نے کہا یہ معاملہ تو سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے، اس لیے یہاں نہیں سن سکتے. مطلب سپریم کورٹ سن نہیں رہا، ہائی کورٹ انکار کر رہی ہے. سپریم کورٹ سن نہیں رہا ارشد شریف صاحب سے متعلق کیس، اور ہائی کورٹ انکار کر رہی ہے. تو قانون تو جو کہتا ہی کہتا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک بہت بڑا تماچہ ہے ہمارے جوڈیشل سسٹم کے اوپر، اور بڑی تنقید ہو رہی ہے اس پہ کہ سپریم کورٹ کیس نہیں سنتا، اسلام آباد ہائی کورٹ انکار کر رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کون ہے پس پردہ، کیا ہے چیزیں، اور بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ انصاف مل نہیں رہا اور کیس ادھر کا ادھر ہی ہے. بھائی اس کی والدہ نے درخواست دی ہوئی ہے، ان کی زوجہ نے درخواست دی ہوئی ہے، تمام کیا ہوا. میرا خیال ہے اس پوسٹ سے نا شاید قاضی فائز صاحب تھوڑا سا ایکٹیو ہوں اس کیس کے حوالے سے. جہاں گڑے مردے اکھیڑے ہیں نا، تو ماضی قریب کے بھی جو مٹی میں خاک میں پنہا ہو گئے نا، ان کے حوالے سے بھی قاضی صاحب کا ہی فرض ہے. دیکھیں کیا ایکٹیویٹی ہوتی ہے. بہرحال اچھا خاصا موضوع بحث ہے اس ٹائم سوشل میڈیا پہ، یہ میں آپ کو بتا دوں، اور حامد میر صاحب کے اسٹیپ کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں، ہونا چاہیے. ادھر پتہ چلتا ہے کہ علی امین گنڈا پور اور کی صرف شہباز شریف صاحب سے 2 روز پہلے بحث نہیں ہوئی تھی، اور وہ جب ماحولیات کے حوالے سے اجلاس ہوا تھا، ان کی لڑائی کسی اور سے بھی ہوئی تھی، اور موسمیاتی تبدیلی والا اجلاس تھا. اور اس دوران گنڈا پور صاحب نے نا وزیر اعظم صاحب سے کہا کہ مجھے نا شہاب علی خان چاہیے، محمد شہاب علی خان صاحب ایز اے چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا، اور آپ نے کہا بھی تھا کہ جو آپ کہیں گے لگوا لیں گے. تو وہ چاہیے، اور اس وقت وہ ظاہری بات ہے شہاب علی خان چیف سیکرٹری بلوچستان ہے. تو علی امین گنڈا پور نا وزیر اعظم سے مخاطب تھے، تو چیف منسٹر بلوچستان سرفراز بگٹی بھی اس اجلاس میں تھے. وہ بول پڑے، انہوں نے کہا بھائی نہیں دیتا، میں اپنا چیف سیکرٹری آپ کو نہیں دوں گا. یعنی معاملہ زدم زدی ہو گیا. تو حالانکہ علی امین گنڈا پور پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ یہ بات کر رہے تھے، مگر بگٹی صاحب بیچ میں آ گئے. تو رپورٹ یہ ہوا کہ شدید تلخ کلامی ہوئی. تلخ کلامی اتنی شدت اختیار کر گئی تھی کہ وزیر اعظم کو اجلاس ہی ملتوی کرنا پڑا تھا. یہ اس وقت ہوا. یعنی علی امین گنڈا پور کا رپورٹ ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر سے ان کی بحث ہوتی، نہیں، پرائم منسٹر کے علاوہ سرفراز بگٹی یعنی جو بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہیں، اور جیسے وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی آپ کو بہت اچھے سے پتا، تو وہ تھا. اب آؤں ذرا جسٹس بابر ستار صاحب کی عظمت کو سلام میں نے کرنا، اور جسٹس بابر ستار صاحب نے مکمل طور پر فیصلہ کر لیا کہ میں نے کریز سے باہر نکل کے کھیلوں گا، اور آج کھیلا بھی ہے اور شاٹ بھی لگائی ہے، کیونکہ ان کے خلاف آلریڈی 3-4 روز سے گرین کارڈ، 2 ری شیئر کی ساری فالس کمپین جو ان کی چل رہی تھی وہ تھی. مگر انہوں نے کوئی پریشر نہیں لیا. آج تمام کمپین کا ان کو اندازہ تو ہے پیچھے کون ہے، ان کو تو بہت اچھے سے پتا ہے. تو انہوں نے ایک ساتھ سارا جواب دیا. انہوں نے کہا مجھے کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑتا، اور جو آپ کریں وہ بلشٹ ہے. اچھا، ان کے پاس ایک اہم ترین کیس ہے نا سر، وہ ہے آڈیو ریکارڈنگ والا، ٹھیک ہے، آڈیو لیکس والا. اور یہ کیس اتنا اہم ہے، میں بار بار کہتا ہوں 75 سال کا گند سمٹ جائے گا اگر اس کیس کو توڑ تک فیصلہ سنا دیا گیا. ہم سب آپ محفوظ ہو جائیں گے. یہ ایسا کیس ہے ونس فار آل. کیس میں تو بیسیکلی سماعت تو نجم الثاقب صاحب کی ہے، بشرا بی بی صاحبہ کی ہے، لیکن یہ بہت بڑی ہماری مصیبت ہے جس کو یہ ختم ہونا چاہیے. تو کل درخواست دے دی گئی تھی، ان تمام اداروں نے ایک درخواست دی تھی. میں نے کل پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ بھائی یہ تمام ادارے یک زبان ہو کے درخواست کیسے دے رہے ہیں؟ کون ہے جو ان اداروں کو گائیڈ کر رہا ہے؟
ٹھیک ہے. تو پیمرا نے درخواست دی، ایف آئی اے نے، آئی بی نے، پی ٹی اے نے اعتراض کر دیا کہ وہ کیس نہ سنے نا. تو انہوں نے کہا اچھا تمہاری ایسی کی کم تیسی ہے. پہلا جج صاحب نے نا بتا دیا کہ سر کیوں ہو رہا ہے، ان کو پتہ بھی ہے اس کے پیچھے کون کون سی طاقت کار فرما ہے. تبھی جسٹس بابر ستار صاحب نے، عام طور پہ بہت ہوگی تو 25,000 جرمانہ ہوتا ہے، 30,000 جرمانہ. انہوں نے تمام اداروں کو 5 لاکھ روپے جرمانہ کر کے ان کی جو درخواست ہے نا وہ خارج کی ہے تمام. اور یہی نہیں، آئی بی کی جو درخواست ہے نا اس کی منظوری دینے والے افسر کو بھی ذاتی حیثیت میں بلا گیا. اور بہت ہیوی کام ہے یہ جسٹس بابر ستار صاحب کا. اور میچ پھنسے گا سر. اور اچھی صحیح بات بولوں جو دل کو لگتی ہے، یہ جج ہے جو اپنے اصل کام پر نظر آ رہا ہے اور اس نے جوڈیشری کی عزت ہی کروائی ہے. اصل کام جو ہے نا ججز کا وہ یہ ہے جو بابر ستار صاحب کرتے ہیں. کسی کو پتہ نہیں ہے نا کہ جج کیسے کام کرتے ہیں، ججوں کا کیا کام ہے. تو بابر ستار صاحب کو کم از کم اب دیکھ لیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.